Assalamualaikum dear students, welcome to my YouTube channel Study with me. स्टूडेंट्स आज हम अपनी चैप्टर नंबर 4 के साथ हाज़िर हुए हैं। नाज़रा क्लास का जो हमने स्टार्ट किया था नूरानी कायदा का, ये आज हमारा लेसन नंबर जो है वो 4 स्टार्ट होगा। एंड आई होप सो कि जो पहले हमारे 3 लेसन कंप्लीट हो चुके हैं उनकी आपने ज़रूर प्रैक्टिस की होगी और अच्छे से उसे रीड किया होगा। और चलिए आज स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा ये चैप्टर है ये मूवमेंट्स के ऊपर है, कि किस तरह से हरूफ को अदा करना है। ये आज हम इस चैप्टर में हम आज स्टडी करेंगे। और स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 4 द मूवमेंट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें ये देखें, हमने पीछे जो पढ़ा था उसमें सिर्फ हमने हमज़ा पढ़ा था। हमज़ा मीन्स कि अलिफ़। ये अलिफ़ जो है ये बाज़ लोग ऐसे पढ़ते हैं, अलिफ़ ज़बर आ, अलिफ़ ज़ेर ई, अलिफ़ पेश ऊ, बाज़ लोग ऐसे पढ़ते हैं। लेकिन आज हम पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ। ये कुरान में जो है ये ऐसे पढ़ते हैं, अलिफ़ नहीं पढ़ते। हमज़ा ज़बर आ। अच्छा, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जो हरूफ के ऊपर होता है उसको हमज़ा जो होता है ये जैसे हमज़ा के ऊपर है इसको ज़बर बोलेंगे हम। अगर यही ज़बर हरूफ के नीचे आएगी तो उसको हम ज़ेर पढ़ेंगे। अच्छा, अगर अब ये हरूफ के आगे जो ये आपको दिख रहा ये है पेश, इसको पेश बोलते हैं। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ, हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हू। उससे अगला जो हरूफ है वो है हा ज़बर हा जो मैंने आपको बताया था कि ये पेट के अंदर जब हम कोई हवा वगैरह जो है वो हम लेकर जाएंगे, जैसे हम सांस लेंगे ऐसे करेंगे, ये हमारी हवा जो है ये हमारे अंदर जा रही है, हमारे पेट के अंदर जा रही है। फिर जब हम इस हवा को बाहर निकालेंगे, हा ऐसे करेंगे, तो ये हरूफ जो है ये ऐसे अदा होता है। ये हरूफ जो हैं ये भी सेम टू सेम हैं। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हू। उससे अगला जो हरूफ है वो है आइन। आइन जो हमने अपनी पहली जो क्लास थी हमने आपको बताया था कि ये भी सेम टू सेम हलक से ही अदा होता है, लेकिन इसके अदा करने का थोड़ा जो तरीका है वो अलग है। एंड आई होप सो कि आपने वो वीडियो ज़रूर वॉच की होगी और उसे अच्छे से रीड भी किया होगा। ये हरूफ है आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश ऊ। इसको जब हम अच्छा, मैं आपको साथ साथ सॉरी मैंने आपको ये नहीं बताया कि जब जब ये लफ्ज़ जो हैं हम ये ज़बर के साथ अदा करेंगे तो इनको अदा करने का हमारा तरीका जो है वो अलग हो जाएगा। जब हम इनको आइन ज़बर आ, ये आ हो गया, आइन ज़ेर ई, ये ई हो गया, आइन पेश ऊ, ये ऊ हो गया। अब हम जब इसको अलग से अदा करेंगे ज़बर के बगैर, ज़बर ज़ेर और पेश के बगैर जब हम इसको पढ़ेंगे तो हम इसको ऐसे पढ़ेंगे आ ई ऊ। अच्छा, उससे आगे है हा। हा ये मैंने आपको बताया था कि ये हलक से अदा होता है और हलक से अदा करने के लिए आपको बहुत ही प्रैक्टिस करनी होगी इसकी, और इसकी आवाज़ जो है वो बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। हा, ही, हू, इस तरह से ये अदा होगा। लेकिन जब हम पढ़ने में पढ़ेंगे तो हम अगर वो कहते रहते हैं कि अगर ये तलफ़्फ़ुज़ के साथ हम पढ़ना चाहेंगे तो हम इसको ऐसे अदा करेंगे। हा ज़बर हा ज़ेर ही, हा पेश हू, हा ही हू। ये 3 लफ्ज़ हो गए। अब अगला लफ्ज़ जो है वो है गाइन ज़बर गा। गाइन ज़बर गा, गाइन ज़ेर गी, गाइन पेश गू, गा गी गू। उससे अगला हरूफ है खा ज़बर खा। ये खा है, खा खा। ये पीछे मैंने हमारा जो लेसन नंबर 1 था, चैप्टर नंबर 1, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये जो है ये आपको अदा करते हुए जैसे हम खराटे लेते हैं या कोई ख़राब जैसे बोलेंगे या कोई भी हरूफ ऐसे ही जो है उसको खा को जो है वो अलग तरीके से हमें अदा करना होगा जैसे मैं अदा कर रही हूँ। प्लीज़ आप प्रैक्टिस करिएगा ताकि आपको आ जाए। खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा पेश खू,
خا خی خو. اس سے اگلا حروف جو ہے وہ ہے موٹا قاف. موٹا قاف جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا تھا یہ قاف حلق سے بھی ادا ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو اس طریقے سے نہ سمجھ آئے تو اس کو قاف، قاف زبر قا، قاف زیر کی، قاف پیش قو، قا قی قو. اس سے نیچے جو حروف ہے اگلا وہ ہے کیف. یہ کیف ہے، کیف. کیف جو ہے اس کو آپ باریک اور نرمی کے ساتھ پڑھیں گے. کیف، کیف زبر کیا، کاف سر کی، کاف پیش کو، کیا کی کو. اس سے اگلا جو حروف ہے وہ ہے جیم. جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو. شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو. یا زبر یا زیر یی، یا پیش یو، یا یی یو. ضاد زبر ضا، ضاد زیر زی، ضاد پیش زو، ضا زی زو. اس کو بعض لوگ دواد بھی پڑھتے ہیں، دواد زبر دواد، دواد زیر دی، دواد پیش دو. یہ آپ کا اپنا مزاج ہے کہ آپ اس کو کیسے پڑھنا چاہیں گے. ویسے میں جو ہوں وہ ضاد ہی پڑھتی ہوں کیونکہ حروف جو ہے یہ ضاد ہی ہے، دواد نہیں ہے. لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو. نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو. را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو. طا زبر طا، طا زیر طی، طا پیش تو، طا طی تو. دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. صاد زبر صا، صاد زیر سی، صاد پیش سو، صا سی سو. سین زبر سا، سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو. زال زبر زا، یہ زال ہے زال، یہ ذال نہیں ہے. ذال اور ثا جو ہے وہ ہم ایک ساتھ پڑھیں گے. ذا اور ثا جو ہے وہ ہماری جب ہم اپنی زبان کو اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹچ کرتے ہیں تو تب وہ ادا ہوتی ہے. وہ حروف الگ ہیں. یہ حروف جو ہے یہ حروف الگ ہے. اس کو زال پڑھیں گے. زال زبر زا، زال زیر زی، زال پہ زو، زا زی زو. ضاد زبر ضا، ضا زیر زی، ضا پیش زو، ضا زی زو. یہ حروف آ گیا ہے ذال. یہ ہے ذال. یہ ذال جو ہے یہ ہمارے جو پہلے الفابیٹ سٹارٹ ہوئے تھے ہمارے پہلے لیسن کے، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ذال اور ثا یہ دونوں جب ہم اپنی زبان کو اپنے اوپر والے دانتوں کے ساتھ جو ہے وہ ہم ٹچ کریں گے تو ہمارا یہ حروف ادا ہوگا. ذال، ذال زبر ذا، ذال زیر زی، ذال زیر زی، ذا پیش ذو، ذا ذی ذو. ثا زبر ثا، ثا زیر سی، ثا پیش سو، ثا سی سو. فا زبر فا، فا زیر فی، فا پیش فو، فا فی فو. وا زبر وا، وا زیر وی، وا پیش وو، وا وی وو. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو. میم زبر ما، میم زیر می، میم پیش مو، ما می مو. آج کا یہ جو ہمارا لیسن ہے چیپٹر نمبر جو ہمارا 4 تھا وہ آج ہمارا دی موومنٹس، یہ موومنٹ کیسے، جیسے یہ موومنٹس جو ہوتی ہیں اس کا مطلب ہے کہ یہ حروف کیسے ادا کرنے ہیں یا ان حروف کو کس طرح سے حرکت دینی ہے، یہ تھا. تو آج کی ہمارا لیسن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. ہمارا یہ نورانی قاعدہ جو ہے اس کا چیپٹر نمبر 4 جو ہے وہ آج ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے. اینڈ آئی ہوپ سو کہ آپ نے پچھلی ویڈیو کو بھی ویڈیوز جو ہیں ان کو ضرور واچ کیا ہوگا اور ان سے فائدہ اٹھایا ہوگا. سو پلیز میں آپ سے ہر ویڈیو میں یہی کہتی ہوں کہ پلیز قرآن کے لیے آپ ٹائم نکالیں کیونکہ یہی ہماری آخرت کا ذریعہ نجات ہے اور یہی ہے جس کے ایک ایک حروف کے بدلے ہمیں بہت ساری نیکیاں ملتی ہیں. سو پلیز
فضول اپنا وقت ضائع کرنے کی بجائے آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے، بیسٹ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ قرآن کی طرف توجہ دیں اور اپنے بچوں کو بھی اسلام کی طرف اور دین کی طرف متوجہ کریں، تاکہ یہ آج کل کے جو ویڈیوز ہو گئے پب جی وغیرہ، یہ وہ گیمز وغیرہ، یہ سب جو چیزیں ہیں ان سے دور رکھیں، خدا نخواستہ، کیونکہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ بہت سارے بچے جو ہیں، اتنے سارے انسیڈنٹ ہوئے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ گیمز وغیرہ کھیل کے بہت زیادہ اپنے دماغ کی وجہ سے ان کا دماغ جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، اور اس کی وجہ سے اب وہ پاگل ہو گئے ہیں، اچھی طرح سے پڑھ نہیں سکتے، وہ بیمار ہو گئے ہیں۔ سو پلیز خدا را اپنے بچوں کو موبائل سے دور رکھیں اور ان کو زیادہ سے زیادہ قرآن کی تعلیم اور اسلام کی تعلیم دینے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کا حامی اور ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں کامیاب کرے، آمین۔ اور میری اور آپ کی جو ہیں وہ اچھی اور نیک خواہشات جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اور پوری کرے، جو ہم مانگ سکے وہ بھی اللہ تعالیٰ عطا کرے، اور جو ہم نہیں مانگ سکتے وہ بھی اللہ تعالیٰ عطا کرے۔ بے شک وہ بڑا رب کریم ہے، رب رحیم ہے، ذوالجلال والاکرام ہے، آمین ثم آمین۔ سو پلیز اسٹوڈنٹس، اگر آپ میرے یوٹیوب پہ پہلی بار آئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔